ہے وہ دشمن آلہ حضر ہوتا شہد بدلی گونج دگا ہے عرس ہے آلہ حضرت کا آیا سلامی دین رضا کو مجمع اہل سنتا آیا سلامی دین رضا کو مجمع اہل سنتا شہد بدلی گونج رہا ہے شہد بدلی گونج رہا ہے اس میں آلہ حضرت آیا سلامی دین رضا کو مجمع اہل سنتا آیا سلامی دین رضا کو مجمع اہل سنتا کہ اپنی شہدت کی خاطر کب اپنی شہدت کی خاطر کب کام کیا ہے ملت کا اپنی شہدت کی خاطر کب کام کیا ہے ملت کا جذبہ تھا بس ایک ہی دل میں دین نبی کی خدمت جذبہ تھا بس ایک ہی دل میں دین نبی کی خدمت جھنڈا رضا نے لہرایا گے جھنڈا رضا نے لہرایا ہے جھنڈا رضا حضرت کا آیا سلامی دین رضا کو مجمع اہل سنتا نام رضا دنیا سے مٹانا نام رضا دنیا سے مٹانا کھیل نہیں گئے اے نجدی نام رضا دنیا سے مٹانا کھیل نہیں گئے اے نجدی ایک دن تو ہی مٹ جائے گا ہم کو یقین ہے اے نجدی ایک دن تو ہی مٹ جائے گا ہم کو یقین ہے اے نجدی کہ جوتا بھی تو چھو نہ سکے گا جوتا بھی تو چھو نہ سکے گا جوتا بھی تو چھو نہ سکے گا میری رضا کی رفعت کا شہد بدلی گونج رہا ہے عرس ہے آلہ حضرت آیا سلام دین رضا کو مجمع اہل سنتا آیا سلام دین رضا کو مجمع اہل سنتا اب میں آپ کے جذبات کا جائزہ لینا چاہتا ہوں ایک شعر پڑھ رہا ہوں آپ کو اب میں عملی دائرے میں دیکھنا چاہتا ہوں آپ اس پر عمل کیجیے گا اور اس کو ابھی کا بھی جواب دیجیے گا گھر جا کر کے نہیں بولیے گا چاروں مرادہ فرمائے دیکھتا ہوں کتنے لوگ اس شعر کو سمجھتے ہیں اور کتنے لوگ اس پر اٹھتے ہیں شعر پہنچا رہا ہوں مرادہ فرمائے کہ اس محفل میں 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 کوئی دیوانہ اس محفل میں کوئی دیوانہ ایسا کر کے دکھائے تو اس محفل میں کوئی دیوانہ ایسا کر کے دکھائے تو اس محفل میں کوئی دیوانہ ایسا کر کے دکھائے تو عشق و محبت عشق و محبت نعرہ اٹھ کے لگائے تو عشق و محبت یا رسول اللہ زندہ باد زندہ باد سبحان اللہ ادھر سے تین لوگ اٹھے ان تینوں
کو اتنا پیسہ دے کے ہر سات سال کے بعد مدینہ تشریف لے جائے. سبحان اللہ. باقی لوگ جو نہیں ہوتے انہیں دس سال کے بعد جانا نصیب ہو. کم ٹائم کی دعا کرانی ہے, دوبارہ شیر پڑھ رہا ہوں, ملاحظہ فرمائے. یہ والا محلہ بہت پیچھے, شیر پہنچا رہا ہوں, ملاحظہ فرمائے. اس محفل میں کوئی دیوانہ, اس محفل میں کوئی دیوانہ, اس محفل میں کوئی دیوانہ, ایسا کر کے دکھائے تو. اس محفل میں کوئی دیوانہ, ایسا کر کے دکھائے تو. عشق و محبت, عشق و محبت نعرہ اٹھ کے لگائے تو. تشریف رجیے, تشریف. محبت ہے اگر وہ بیٹھا ہے یا کھڑا ہے, بجتا ہے جگ میں یوں ہی نہیں بجتا گئے جگ میں, یوں ہی نہیں بجتا گئے جگ میں, یوں ہی نہیں بجتا گئے جگ میں, یوں ہی مجمع اہل سنت کا. پورا مجمع دونوں ہاتھوں کو اٹھا کر میرے ساتھ پڑھے کہ اونچا کیا ہے رب نے لوگوں, رتبہ اعلی حضرت کا. اونچا کیا ہے رب نے لوگوں, رتبہ اعلی حضرت کا. اونچا کیا ہے رب نے لوگوں, رتبہ اعلی حضرت کا. اب آپ کی آواز مجھ تک آنی چاہیے. اونچا کیا ہے رب نے لوگوں, رتبہ اعلی حضرت کا. اونچا کیا ہے رب نے لوگوں, رتبہ اعلی حضرت کا. اونچا کیا ہے رب نے لوگوں, رتبہ اعلی حضرت کا. ہم لوگ اعلیٰ حضرت کا نام کیوں لیتے ہیں اتنا, اور اسلام سے ہمیں کیا فائدہ ملے گا یہاں بھی اور کل قیامت میں بھی؟ شیر پہنچا رہا ہوں, ملاحظہ فرمائیں. کہ نام رضا لکھا ہو جبی پر, نام رضا لکھا ہو جبی پر, نام رضا لکھا ہو جبی پر, جب میں مرکد میں جاؤں. نام رضا لکھا ہو جبی پر, جب میں مرکد میں جاؤں. دنیا میں بھی محشر میں بھی, دنیا میں بھی محشر میں بھی اہل سنت کہلاؤ. دنیا میں بھی محشر میں بھی اہل سنت کہلاؤ. دنیا میں بھی محشر میں بھی اہل سنت کہلاؤ. مجمع اہل سنت کا, آیا سلام دینے رضا کو, مجمع اہل سنت کا. میں یوں رہتا
ہے آباد گنبد خضرا ان گنبد خضرا آنکھوں کا گلشن ہر موسم میں یوں رہتا ہے آباد گنبد اعلی حضرت ان آنکھوں میں رہتا ہے سجاد گنبد اعلی حضرت ان آنکھوں میں رہتا ہے سجاد مجمع